محترم جناب اشفاق مغل صاحب میرپور خاص پاکستان، السلام علیکم۔ آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کیا مسجد کی تعمیر میں ہندو مستری مزدور سے کام لیا جا سکتا؟ محترم اشفاق صاحب، ایک بار ذہن میں رہے کہ جیسے ہم کسی سے مزدوری لیتے ہیں اور اس کو جب نفع دیتے ہیں، یعنی اس کا محنتانہ، تو بہتر تو یہی ہے کہ یہ محنتانہ اور یہ رقم اپنے مسلمان بھائی کو دی جائے اور اس کا نفع۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایسا ہنر ہوتا ہے کہ جو مسلمان نہیں جانتا اور وہ ہندو جانتا، تو ایسی صورت میں اگر مسجد کی تعمیر میں مزدور کے طور پر ہندو اگر کام کرے تو اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہے۔ تاہم جو پیسہ مزدوری میں ہم دیتے ہیں وہ کسی مسلمان کو دیا جائے تو اس سے